وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. اے لوگو ایمان والو سود نہ کھاؤ دگنا اور چگنا اور اللہ تعالیٰ سے تقوی اختیار کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اللہ کی اس آگ سے ڈرو جو کہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے اور اللہ کی مغفرت کی طرف دوڑو
اور جنت کی طرف دوڑو جس کی چوڑائی آسمان اور زمین ہے اور وہ متقین کے لیے تیار کی گئی ہے. مسلمانوں کو ہدایات دی جا رہی ہیں, سود سے بچو کیونکہ سود ہے, آگ سے بچو جو کہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. اللہ اور اس کی رسول کی اطاعت کرنا ہی آپ کو کرنا ہی اس بات کا باعث ہوگا کہ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمتیں کر دے, اور تم اللہ کی رحمت اور اللہ کی بخشش اور اللہ کی جنت کی طرف دوڑنے میں جلدی کرو جس کی چوڑائی زمین اور آسمان ہے, وہ متقین کے لیے تیار کی گئی ہے. اب یہ جنت کتنی وسیع و عریض ہے یہ تھوڑا سا میں آپ کو بتاؤں گی. حدیث میں آتا ہے کہ جنت کے 100 درجے ہیں اور 2 درجوں کے درمیان اتنا فاصلہ ہے جتنا زمین اور آسمان کے درمیان فاصلہ ہے. زمین اور آسمان کے درمیان ایک اور حدیث کے مطابق 500 سال کا فاصلہ ہے. تو آپ اندازہ کر لیجئے کہ زمین اور آسمان کا جتنا فاصلہ ہے اتنا جنت کے پہلے اور دوسرے درجے کے درمیان فاصلہ ہے, اتنا جنت کے دوسرے اور تیسرے درجے کے درمیان فاصلہ ہے, اتنا جنت کے تیسرے اور چوتھے درجے کے درمیان فاصلہ ہے. تو اندازہ کر لیجئے کہ جنت کتنی اونچی ہوگی. ہمارا دماغ جو ہے وہ اندازہ لگانے سے قاصر ہے, لیکن ہم ایک اندازہ ہی بس لگا سکتے ہیں. اس سے ایک آپ کو موٹا سا اندازہ ہو جائے گا جنت کی اونچائی کا. اب جنت وسیع کتنی ہے اس کے لیے میں اللولو اور مرجان کی ایک حدیث کا حوالہ دوں گی. حدیث میں آتا ہے کہ آخری آدمی جو دوزخ سے نکلے گا اور آخری آدمی جو جنت میں داخل ہوگا اس کو اللہ رب العزت کہیں گے کہ تو جا جنت میں داخل ہو جا. وہ کہے گا اللہ جنت تو بھری ہوئی ہے, کیونکہ وہ دور سے دیکھ رہا ہوگا. اللہ تعالیٰ اسے کہیں گے تو جنت میں داخل ہو جا, تیرے لیے 10 دنیاؤں جیسا جیسی جگہ جنت میں ہے. تو اندازہ کیجئے کہ جو شخص سب سے آخر میں جنت میں داخل ہونے والا ہے اس کو کہا جائے گا کہ تیرے لیے 10 دنیاؤں جتنی جگہ جنت میں موجود ہے. تو جو لوگ جنت میں داخل ہوئے ہوں گے اس سے قبل ان کو اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں 100 دنیاؤں جتنا دیا ہوگا, یا جن کا درجہ سب سے اونچے والا ہے. جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا جنت میں 100 درجے ہیں اور جنت کا سب سے اونچے والا درجہ جنت الفردوس ہے, تو جنت الفردوس کے رہنے والوں کو تو شاید اللہ تعالیٰ پھر 1000 دنیاؤں جیسے عطا فرما دیں گے. جب آخری جنتی کو اللہ تعالیٰ 10 دنیاؤں جیسا عطا فرماتے ہیں تو اس سے جو السابقون السابقون ہیں یا جو دائیں ہاتھ والے ہیں ان کو پھر اللہ تعالیٰ نے تو شاید 1000 اور لاکھوں دنیاؤں کے برابر جنت میں رقبہ دیا ہوگا. اور قرآن مجید میں بھی آتا ہے وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا, تو جہاں دیکھے گا جدھر دیکھے گا بہت بڑی بادشاہی ہوگی, بہت نعمتیں ہوں گی, بہت بڑی بادشاہی ہوگی. اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اللہ کی جنت کتنی اونچی اور کتنی وسیع و عریض ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ نے متقین کے لیے تیار کر رکھی ہے, وہ لوگ جو تنگیوں میں اور خوشیوں میں خرچ کرتے ہیں, غصہ پی جاتے ہیں, لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ تو نیکی کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے. اب یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ متقین کی صفات کیا ہوں گی. سب سے پہلی صفت وہ خوشی میں بھی خرچ کرتے ہیں اور تنگی میں بھی خرچ کرتے ہیں. مومن کا معاملہ عجیب ہے, اللہ اس کو خوشی دے اس نے شکرانے کے طور پہ صدقہ کرنا, اللہ اس کو کسی مشکل میں مبتلا کر دے تو اس نے اپنی مشکل سے نکلنے کے لیے صدقہ کرنا ہے. وہ خوش بھی ہوتا ہے تو تب بھی صدقہ کرتا ہے, تب بھی اللہ کے سامنے سر جھکا دیتا ہے سجدہ شکر کے لیے, اور اگر تنگی میں ہوتا ہے تو اللہ سے عاجزی کرنے کے لیے سر جھکاتا ہے اور اللہ سے عاجزی کرنے کے لیے صدقہ کرتا ہے. وہ متقین لوگ خوشی میں بھی خرچ کرتے ہیں, تنگی میں بھی خرچ کرتے ہیں. ان کی دوسری صفت یہ ہوتی ہے کہ غصہ پی جاتے ہیں, لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ تو نیکی کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. غصہ پی جانا جنتیوں کی ایک اور صفت ہوتی ہے, کیونکہ غصے کے ساتھ بہت سی خرابیاں اور پیدا ہوتی ہیں. دنیا کے تمام جرائم میں غصہ بنیادی حیثیت رکھتا ہے, قتل
چوری ڈاکا انتقام زنا ان ساری چیزوں کا ایک لازمی حصہ غصہ ہوتا ہے اسی لیے حدیث میں آتا ہے لا تغضب ولک الجنہ غصہ نہ کیا کر اور تجھے اس کے بدلے میں جنت ملے گی یہاں قرآن ہمیں کہہ رہا ہے جنتی لوگوں کی کیا صفت ہوتی ہے وہ غصہ پی جاتے ہیں اور غصہ پینے کے بعد اگلی بات یہ ہے لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں یہ نہیں کرتے کہ وہ غصہ اس وقت تو پی لیا اور بعد میں کبھی غیبت کرتے رہے کبھی تانے کی صورت میں نکال دیا کبھی کسی اور انداز میں اپنا دل کے جلے دل کے پپھولے پھوڑ لیے نہیں دل میں سوچ لیتے ہیں میں اللہ کی خاطر اسے معاف کرتا ہوں اپنا دل ٹھنڈا کر لیتے ہیں اور پھر اسی شخص پر جس نے ان کو غصہ دلایا تھا جس نے ان کے ساتھ برائی کی تھی اسی کے ساتھ نیکی بھی کرتے ہیں یہ تین سٹیپس ہیں قرآن مجید نے تین سٹیپس کا ذکر کیا ہے غصہ بھی جاتے ہیں لوگوں کو معاف کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ تو ایسی ہی نیکی کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے مثال کے طور پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے لوگ انہیں گالیاں دیتے ہیں آپ غصہ بھی جاتے ہیں انہیں معاف کر دیتے ہیں اور انہیں گالیاں دینے والوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں حضرت یوسف کو دیکھیے ان کے بھائی انہیں کنویں میں ڈال دیتے ہیں حضرت یوسف انہیں معاف کر دیتے ہیں اور معاف کر کے انہی بھائیوں کے ساتھ نیکی کرتے ہیں تو یہ وہ رویہ ہے جو جنتی لوگوں کا ہوتا ہے اس جیسا مسلمان ہمیں قرآن اور حدیث بنانا چاہتے ہیں ہاں جی کون کرے گا ایسے کون اپنے غصے پہ قابو پائے گا اور کون معاف کرے گا اور کون اسی سے نیکی کرے گا معاملہ مشکل ضرور ہے جنت لینی آسان نہیں ہے جنت بھی لینی آسان نہیں ہے تیسری ان کی صفت ہے متقین کی اور وہ لوگ جب وہ برائی کر لیتے ہیں اپنی جانوں پہ ظلم کر لیتے ہیں اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کی استغفار کرتے ہیں جب کبھی ان سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو اسی وقت اللہ سے توبہ کرتے ہیں میں نے پچھلے دنوں بھی آپ سے ذکر کیا تھا توبہ کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ کوئی بڑا ہی گناہ کیا جائے کوئی انسان ضرور ڈاکہ مارے تو توبہ کرے چوری کرے تو توبہ کرے نہیں سارے دن میں چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہوتی رہیں آپ نے کسی کا راستہ کاٹ دیا آپ نے کسی سے بدتمیزی کر لی آپ نے کسی ملازم کو ڈانٹ دیا جتنا اس کا حق تھا اس سے زیادہ ڈانٹ دیا آپ نے کسی مہمان کے ساتھ اس کو اس کا اتنا حق نہ دیا جتنا اس کا حق موجود تھا شوہر کے ساتھ بدزبانی کر لی بچوں کو چیخ چیخ کے ڈانٹا جتنا نہیں چاہیے تھا کوئی بھی غلطی ہو جائے اللہ سے توبہ کیجیے جو ہی احساس ہو اللہ سے توبہ کیجیے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت اللہ سے استغفار کیجیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنا فرمان ہے میں دن میں اللہ سے 100 دفعہ استغفار کرتا ہوں اور صحابہ کی ایک اور حدیث ہے جو اس سے بھی زیادہ مجھے حیران کر دیتی ہے صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول ایک مجلس میں 70 دفعہ اللہ سے استغفار کرتے ہیں تو ہمیں تو میرا خیال ہے سارا دن ہی اللہ سے استغفار کرتے رہنا چاہیے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے جو ہی آپ کے اندر سے ضمیر نے آپ کو بتایا تم نے غلطی کر لی ہے اور ضمیر ضرور چیک کرتا ہے اسی وقت اللہ سے توبہ کیجیے اور اللہ سے وعدہ کیجیے اللہ آئندہ ایسا نہیں کروں گی شیطان ایک اور ہمیں دھوکہ دے دیتا ہے کہ تم تو ہر وقت اللہ سے توبہ کرتی رہتی ہو اب اللہ نے تو تمہاری توبہ قبول ہی نہیں کرنی نہیں ایسا نہیں ہے انسان اگر خلوص نیت سے اللہ سے توبہ کرتا ہے اللہ اس کے اخلاص کو قبول کرتا ہی رہتا ہے کرتا ہی رہتا ہے مرتے دم تک اللہ سے توبہ کیجیے مرتے دم تک استغفار کیجیے وہ لوگ جب ان سے کوئی وہ برا کام کر بیٹھتے ہیں یا اپنی جانوں پہ ظلم کر لیتے ہیں اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اپنے گناہ کی استغفار کرتے ہیں اور گناہ کو اللہ کے سوا کون معاف کرتا ہے اور وہ اپنے اس گناہ پر اصرار نہیں کرتے اور وہ جانتے ہوتے ہیں اصلاح کر لیتے ہیں توبہ کا لازمی نتیجہ اصلاح ہونی چاہیے انسان وہ گناہ دوبارہ نہ کرے یا کم از کم کوشش کرے اسے چھوڑنے کی کوشش کرے ایسے لوگ ان کا بدلہ ان کے رب کی طرف سے بخشش ہے اور باغات ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے اور عمل کرنے والوں کا اجر کیسا اچھا ہے تو یہاں پہ متقین کی تین صفات بتائیں گی پہلی صفت کون سی تھی خوشی میں بھی خرچ کرتے ہیں تنگی میں بھی خرچ کرنے ہیں آج گھر جا کے لازمن خرچ کرنا ہے کیونکہ پہلی آیت نے بھی ہمیں یہ بتایا تھا کہ تم تب تک نیکی کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ تم وہ خرچ نہ کرو جو تمہیں محبوب ترین
اور جنتی بننے کے لیے بھی خوشی میں بھی خرچ کرنا ہے تنگی میں بھی خرچ کرنا ہے تو آج گھر جا کے دو کام ہو گئے ایک تو لازمن اللہ کے راہ میں خرچ کرنا ہے اور دوسری صفت کیا تھی متقین کی کہ وہ غصہ پی جاتے ہیں لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں اور انہی غصہ دلانے والوں سے نیکی بھی کرتے ہیں آج یہ کام بھی گھر جا کے ضرور کرنا ہے اور تیسری بات ہم نے کیا سیکھی ہے کہ جب ان سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے کوئی برا کام کوئی نمایاں غلطی وہ فوراً اللہ سے استغفار کرتے ہیں اور اس کام کو دوبارہ نہیں کرتے اپنی اصلاح کر لیتے ہیں تو ایسے لوگوں کا بدلہ ان کے رب کی طرف سے بخشش ہے اور جنت ہے جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے اور عمل کرنے والوں کا اجر کیسا اچھا ہے کون لینا چاہتا ہے یہ اجر کون ان جنتوں کا خریدار ہے کون خریدار ہے سودا تو بڑا سستا ہے سودا ذرا بھی مہنگا نہیں تم سے پہلے بہت سی امتیں گزر چکیں تو اللہ کے زمین میں چلو پھرو تو دیکھو جھٹلانے والوں کا انجام کیسا ہوا آج ہم تفریح کے لیے مری چلے جاتے ہیں اگر کوئی زیادہ مال والا ہے تو وہ سویٹزرلینڈ چلا جاتا ہے یورپ چلا جاتا ہے حالانکہ قرآن ہمیں دعوت دیتا ہے تم زمین میں چلو پھرو کن علاقوں میں جہاں ایسی بستیاں آباد تھیں جن کو عذاب ہوا قوم سمود کا مسکن قوم عاد کا مسکن قوم لوط جہاں برباد کی گئی جہاں غرق کی گئی یہ سارے علاقے عرب میں آس پاس تھے قریب قریب تھے تو ایسی جگہوں پہ جانا چاہیے عبرت کے لیے تاکہ انسان کو اندازہ ہو کہ اللہ تعالیٰ جب کسی قوم کو سزا دیتے ہیں پھر ان کا کیا حال ہوتا ہے ویسے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو جن جن قوموں کو عذاب دیا ہے ان کے نشانات آج بھی باقی رکھے ہیں قوم نوح کی کشتی آج بھی جودی پہاڑ پر موجود ہے قوم لوط کا علاقہ اس کی نحوست آج بھی موجود ہے ڈیڈ سی جو کہ اردن میں ہے قوم سمود کا علاقہ جب کفار مکہ شام کو جاتے تو یہ راستے میں پڑتا تھا اسی طرح جب تبوک کے راستے میں وہ پہاڑیاں موجود ہیں جن پر عذاب آیا تھا تقریباً 500 کلومیٹر کے علاقے میں وہ پہاڑیاں پھیلی ہوئی ہیں اسی طرح قوم عاد کا علاقہ اسی طرح وادی محسر مکہ کے بالکل پاس منا جائیں تو راستے میں آتی ہے یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ ابراہ کے لشکر کو برباد کیا گیا تھا تو ایسی جگہیں دیکھنی چاہیے تاکہ انسان کو عبرت ہو اور اللہ کی نشانیاں اسے کو نظر آئیں اس کا ایمان بڑھے اس کو اس جانے آنے کا فائدہ ہو یہ لوگوں کے لیے بیان ہے ہدایت ہے اور نصیحت ہے پرہیزگاروں کے لیے تم سستی نہ دکھانا غم نہ کھانا اور تم ہی سب سے سربلند ہوگے اگر تم واقعی مومن ہو مسلمان چونکہ غزوہ احد کے صدمات سے تھوڑی سی ہمت ہار بیٹھے تھے ڈپریس ہوئے پڑے تھے اللہ تعالیٰ نے انہیں حوصلہ دلایا کہ تم نے سست نہیں ہونا غم نہیں کھانا یاد رکھو اگر تم واقعی مومن ہوئے تو تم ہی سب سے سربلند ہوگے یہ وعدہ اللہ کا آج بھی ہے مومن جو ہے اگر وہ واقعی اللہ پر ایمان رکھتا ہے تو کفر اسے مغلوب نہیں کر سکتا تو کیا وجہ ہے آج مسلمان 1.5 ارب کے ہو کے جوتیاں کھا رہے ہیں ذلیل ہو رہے ہیں صحیح بات ایک ہی ہے ہم مومن نہیں ہیں ہم مومن نہیں ہیں اگر سچے دل سے ہم واقعی اس طرح ایمان لائیں جیسے اللہ ہم سے مطالبہ کرتا ہے تو میں آپ کو بتاؤں اللہ اپنے وعدوں کو کبھی خلاف نہیں کرتا اللہ ہمیں سچے ایمان کی توفیق دے اور ایمان عقیدہ اور عمل دونوں چیزوں کا نام ہے اللہ کی خاطر ہر چیز کو قربان کر دینے کا نام ہے جیسا صحابہ نے کیا جیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ایسا ایمان اگر ہمارے اندر آج بھی پیدا ہو جائے 313 لوگ ہو جائیں قسم کھا کے آپ کو کہتی ہوں کہ اللہ کی قسم ہم ہی سربلند ہوں گے کیونکہ میرے رب کا وعدہ کبھی جھوٹا نہیں ہوتا وہ اپنے وعدوں کو خلاف نہیں کرتا اللہ تعالی ہمیں اخلاص کے ساتھ اپنے بندے بننے کی توفیق عطا فرمائے اگر تمہیں زخم پہنچا تو
کفار کو بھی تو زخم پہنچا ہے اسی طرح کا یعنی اگر مسلمانوں کو تکلیف آئی ہے مسلمان 70 مسلمان شہید ہو گئے تو کفار کے بھی تو 70 سردار مارے گئے تھے 70 قید بھی کر دیے گئے تھے اور یہ دن ہیں ہم انہیں لوگوں کے درمیان گھماتے رہتے ہیں اور یہ مصیبت تم پر اس لیے آئی تاکہ اللہ تعالیٰ جان لے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور تم میں سے کچھ لوگوں کو شہادت کا اعزاز بخش دے اور اللہ تعالیٰ تو ظالموں سے محبت نہیں کرتا اور یہ تکلیف تمہیں اس لیے بھی آئی تاکہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو نکھار دے جو ایمان لائے اور کافروں کو وہ مٹا ڈالے تو یہ اللہ تعالیٰ کی حکمتیں تھیں کہ اللہ تعالیٰ مومنوں کا ایمان کو کی آزمائش کرے کافر منافقوں کا نفاق ظاہر ہو جائے مومنوں کا ایمان ظاہر ہو جائے اور کچھ لوگ شہید ہو جائیں اللہ تعالیٰ انہیں شہادت سے سرفراز کرنا چاہتے تھے اور مومنوں کی جو غلطیاں تھیں اللہ تعالیٰ انہیں ختم کر کے ان کے ایمان کو نکھارنا چاہتے تھے اب جنگ احد میں مسلمانوں سے دو غلطیاں ہو گئی تھیں ایک انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی تھی جب تیر اندازوں نے آپ کے حکم عدولی کی اور دوسری مسلمانوں کے دل میں دنیا کی محبت آ گئی تھی مال کی محبت آ گئی تھی تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو سبق سکھانا چاہتے تھے کہ آئندہ تمہاری اندر کوئی خرابی نہیں ہونی چاہیے ورنہ گناہ کے اثرات ظاہر ہوتے ہیں اب یہ جو ان سے غلطی ہو گئی ان کے اثرات کے طور پر 70 مسلمان شہید ہو گئے نہ صرف 70 مسلمان شہید ہوئے بلکہ بہت سے اور بھی غم مسلمانوں کو پہنچے جن کا ذکر آگے آ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان حکمتوں کے تحت یہ سارے حالات جو تھے یہ مسلمانوں کو پیش آئے تھے یا تم نے خیال کر لیا ہے کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے ابھی تک اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو نہیں جانا جنہوں نے تم میں سے جہاد کیا اور اللہ صبر کرنے والوں کو بھی اور اللہ تعالیٰ نے صبر کرنے والوں کو بھی نہیں جانا صحابہ جانیں ہتھیلی پہ رکھ رہے ہیں جان مال اولاد کی قربانی تو پہلے دے چکے ہیں وطن کی قربانی دے چکے ہیں عزیزوں کی قربانی دے چکے ہیں اب یہ جو 70 آدمی شہید ہوئے ہیں 700 میں سے ہر گھر میں سے ایک نہ ایک شخص ضرور قربانی دے چکا تھا اور بعض گھروں میں تو 100 زائد لوگ بھی جو تھے شہدا میں شامل تھے اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں سے کہہ رہے ہیں تمہارا کیا خیال ہے جنت میں داخلہ آسان ہے ہمارا کیا بنے گا جنہوں نے دین کی خاطر کوئی قربانی نہیں دی ذرا اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھیے میں نے دین کی خاطر کون سی قربانی دی ہے اللہ تعالیٰ اتنی قربانی دینے والوں کو یہ خطاب فرما رہے ہیں تو میرا معاملہ کہاں ہوگا میں کہاں جاؤں گی سوچ لیجئے ذرا کیا تم خیال کرتے ہو کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے اللہ کی جنت اتنی سستی نہیں ہے کہ قربانی کے بغیر اللہ داخل کر دیں تو سوچ لیجئے میں کون سی قربانی دوں گی اس جنت میں داخلے کے لیے اور ابھی تک اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو نہیں جانا جنہوں نے تم میں سے جہاد کیا اور صبر کرنے والوں کو بھی نہیں جانا اور تم تو موت کی تمنا کرتے تھے اس سے قبل کہ تم اس سے ملو تو تم اسے موت کو دیکھ چکے ہو اپنی آنکھوں سے اسے دیکھ چکے ہو اصل بات وہی دہرائی جا رہی ہے جب مشورہ ہو رہا تھا کہ مدینہ کے اندر رہ کے لڑائی کی جائے کہ باہر تو اس وقت پرجوش جوان جو تھے وہ ان کا ارادہ یہی تھا کہ جنگ میں مدینے سے باہر رہ کے لڑائی کی جائے تاکہ وہ اپنے حوصلے ازمائیں اور تاکہ وہ دین کی راہ میں قربانیاں دیں تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں تو موت کی تمنا تھی تم تو شہادت کی تمنا کرتے تھے تو اب اگر ایسے موقع پیش آ گئے ہیں تمہیں مشکلات پیش آئی ہیں تو اب گھبراتے کیوں ہو اور محمد تو ایک رسول ہی ہیں ان سے پہلے کئی رسول گزر چکے کیا اگر وہ فوت ہو جائیں یا شہید کر دیے جائیں تو تم اپنی ایڑیوں پر پلٹ آؤ گے اس آیت میں غزوہ احد کا ایک دوسرا منظر پیش کر دیا گیا آپ کو پتہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دانت زخمی ہو گئے آپ کے خود کی جو کڑیاں تھیں آپ کے اندر گھس گئیں اور آپ کے یہاں سے خون کے فوارے ابل رہے تھے تو اس وقت مسلمانوں کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گر گئے تو شیطان نے یہ افواہ پھیلا دی کہ آپ شہید کر دیے گئے اس وقت مسلمانوں نے ہمت ہار دی تو اللہ تعالیٰ اس پر تبصرہ کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ محمد تو ایک رسول ہیں ان سے قبل بھی کئی رسول گزر چکے کیا اگر وہ فوت ہو جائیں یا شہید کر دیے جائیں تم دین سے پھر جاؤ گے
اور یاد رکھو جو اپنی ایڑیوں پر پلٹ گیا تو وہ اللہ تعالیٰ کا تو کچھ نہیں بگاڑے گا اور اللہ تعالیٰ شکر کرنے والوں کو عنقریب جزا دے گا. کسی نفس کے لیے یہ لائق نہیں کہ وہ مر جائے, ہاں اللہ کے حکم کے ساتھ اس کا وقت, موت کا وقت لکھا ہوا ہے. تو اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واقعی فوت ہو جاتے تو کیا تم اپنے دین سے پلٹ جاتے؟ میں نے بتایا کہ اس وقت مسلمان یہ سوچنے لگ پڑے تھے, حوصلہ ہار بیٹھے تھے. کئی مسلمانوں نے سوچا ہم واپس جائیں عبداللہ بن عبیج کے ہاتھ پر بیعت کر لیں یا ابو سفیان سے جا ملیں. تو اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں کو تنبیہ کر رہے ہیں کہ اگر اللہ کے رسول فوت ہو جائیں یا شہید کر دیے جائیں تم دین سے پلٹ جاؤ گے؟ کیا تم محمد کی عبادت کرتے ہو کہ اللہ کی عبادت کرتے ہو؟ اگر تم پھر جاؤ گے تو اللہ کا تو کچھ نہیں بگاڑو گے, بگاڑو گے تو اپنا ہی بگاڑو گے. ویسے اس واقعے کے 7.5 سال بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واقعی فوت ہو گئے تو صحابہ کا حال یہ ہوا کہ حضرت عمر جیسا شخص جو تھا حواس کھو بیٹھا. حضرت عمر تلوار لے کے بے مسجد نبوی میں کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ جس نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں میں اس کی گردن اڑا دوں گا. حضرت ابو بکر کو یہ خبریں پہنچیں, حضرت ابو بکر مسجد نبوی میں آئے. حضرت عمر کو کچھ سمجھانا چاہا, حضرت عمر سمجھنے کے موڈ میں نہیں تھے. حضرت ابو بکر نے کیا کیا, جا کے خطبہ دینا شروع کر دیا اور اس وقت یہ آیات پڑھی کہ وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم. محمد تو ایک رسول تھے اور اگر وہ فوت ہو جائیں یا شہید ہو جائیں تو کیا تم اپنی ایڑیوں پر پلٹ جاؤ گے؟ اور ساتھ ہی انہوں نے دو چار کلمات اور کہے کہ من کانا یعبد محمدا فمحمد قد مات ومن کانا یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت. جو محمد کی عبادت کرتا تھا تو محمد تو فوت ہو چکے, اور جو اللہ کی عبادت کرتا ہے تو اللہ تو زندہ ہے اور قائم رہنے والا ہے. حضرت عمر کہتے ہیں میں نے یہ الفاظ سنے میری ٹانگوں میں جان نہ رہی, میری ٹانگوں نے میرا وزن اٹھانے سے انکار کر دیا, سمجھ آ گئی کہ نہیں اللہ کے رسول واقعی فوت ہو چکے ہیں. تو حقیقت یہ ہے کہ انسان نبی پر ایمان نہیں لاتا, انسان کس پر ایمان لاتا ہے؟ اللہ پر ایمان لاتا ہے. تو صحابہ کو کہا جا رہا ہے کہ تم نے اس وقت حوصلہ کیوں چھوڑا تھا, تم تو اللہ کے بندے تھے, تمہیں اللہ پر اپنا یقین اور توکل ایمان باقی رکھنا چاہیے تھا. اور کسی بھی جان کے لیے یہ ایسا نہیں, کوئی بھی شخص اللہ کے حکم اجازت کے بغیر مر نہیں سکتا, موت کا وقت لکھا ہوا ہے. جو شخص دنیا کا ثواب چاہتا ہے ہم اسے دے دیتے ہیں, اور جو آخرت کا ثواب چاہتا ہے ہم اس کو وہ بھی دے دیتے ہیں, اور ہم عنقریب شکر گزاروں کو بدلہ دیں گے. اور کتنے ہی نبی تھے جن کے ساتھ بہت سے رب والوں نے مل کر لڑائی کی, جہاد کیا, تو وہ سست نہ ہوئے اس وجہ سے جو انہیں اللہ کے راستے میں تکلیفیں پہنچی تھیں, اور نہ ہی وہ کمزور ہوئے اور نہ ہی وہ دبے. اور اللہ تعالیٰ تو صبر کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے. ان کا کہنا صرف یہی تھا کہ انہوں نے کہا اے رب ہمارے گناہ معاف کر دے, اور ہمارے کام میں اگر زیادتی ہو گئی ہے تو اللہ اسے بھی معاف کر دے, ہمارے قدم ثابت رکھ اور ہماری کافروں کے خلاف مدد فرما. تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو دنیا کا بھی ثواب دیا اور آخرت کا بھی بہترین اجر دیا. اور اللہ تعالیٰ تو ایسے نیکی کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے, تمہیں بھی انہی انبیاء کی اور ان انبیاء کے پیروکاروں کی مثال کی پیروی کرنی چاہیے. ایک وقتی جو نقصان تمہیں آیا ہے, یہ نقصان تمہیں مایوس غمزدہ سست نہ کرتے, اپنی ہمت باقی رکھو. اے لوگو ایمان والو, اگر تم ان لوگوں کی اطاعت کرو گے جنہوں نے کفر کیا تو وہ تمہاری ایڑیوں پر واپس پر پھیر دیں گے, تم کافر ہو جاؤ گے. کیوں؟ اور تم پلٹ جاؤ گے نقصان اٹھا کر, بلکہ اللہ ہی تمہارا آقا ہے اور وہ بہترین مددگار ہے. عنقریب ہم ان لوگوں کے دلوں میں جنہوں نے کفر کیا روپ ڈال دیں گے, اس وجہ سے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ شرک کیا, جس شرک کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کوئی دلیل نہیں نازل کی. ان لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ ظالموں کا بہت برا ٹھکانہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنا وعدہ تم سے پورا کر دکھایا تھا جب تم انہیں کاٹ رہے تھے اللہ کے حکم کے ساتھ,
اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے فتح کا وعدہ کیا تھا اور یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے پورا کر دیا جب ابتدا میں مسلمانوں نے کافروں کو شکست دے دی. اب کافروں کو جب شکست دے کے مال غنیمت لوٹنے لگ پڑے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی, دنیا کی محبت میں پڑ کر درہ چھوڑ دیا, تو تب تمہیں یہ حادثات برداشت کرنے پڑے. یہ حادثے تمہاری اللہ کی نافرمانی کا نتیجہ تھے. اللہ نے تو اپنا وعدہ پورا کر دکھایا تھا, یہاں تک کہ جب تم نے بزدلی دکھائی اور تم نے نبی کے حکم کے بارے میں جھگڑنے لگے اور تم نے نافرمانی کی, حالانکہ اللہ تعالیٰ تمہیں دکھا چکے تھے جس سے تمہیں محبت تھی. تمہیں کس سے محبت تھی؟ فتح سے. اللہ تمہیں فتح دکھا چکے تھے, اس کے باوجود تم نے نبی کی حکم عدولی کی اور تم نے نبی کا حکم ماننے کے سلسلے میں جھگڑا کیا. تم میں سے بعض دنیا چاہتے تھے, تم میں سے بعض آخرت چاہتے تھے, پھر اللہ تعالیٰ نے تمہیں کافروں کے مقابلے میں پسپا کر دیا تاکہ وہ تمہاری آزمائش کریں, اور اللہ تعالیٰ نے تمہارا یہ قصور معاف کر دیا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ مومنوں پر فضل کرنے والا ہے. جب تم چڑھتے جاتے تھے اور تم کسی ایک کو مڑ کر نہ دیکھتے تھے اور رسول تمہیں تمہارے پیچھے سے بلا رہا تھا. اب یہ جو جنگ ہے جنگ احد, یہ احد پہاڑ کے دامن میں لڑی جا رہی ہے. جب خالد بن ولید کے لشکر نے اور قریش کے لشکر نے دو طرفوں سے مسلمانوں کو گھیرے میں لے لیا تو مسلمان میدان جنگ سے بھاگنے کے لیے پہاڑ پر چڑھنے لگے تاکہ پہاڑ پر چڑھ کر بھاگ سکے. تو اللہ تعالیٰ اسی واقعے کا ذکر کر رہے ہیں, جب تم چڑھتے جاتے تھے اور تم مڑ کر نہ دیکھتے تھے حالانکہ رسول تمہیں پیچھے سے بلا رہا تھا, تو تمہیں غم پر غم پہنچا تاکہ تم غم نہ کھاؤ اس پر جو تم سے کھو گیا اور نہ ہی اس پر جو تمہیں پہنچا. اب مسلمانوں کو کون کون سے غم پہنچے؟ ایک تو منافقوں کے واپس پلٹ جانے کا. آپ کو پتا ہے عبداللہ بن ابی شروع میں ہی 300 ساتھیوں کو لے کر پلٹ گیا تھا. دوسرے شکست کا, تیسرے اپنے شہیدوں کا, چوتھے اپنے زخمیوں کا, پانچویں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر کا, اور چھٹا اس جنگ کے انجام کا, اور سب سے جو ان میں سے بھاری زخم تھا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی افواہ کا تھا. مسلمانوں کو اصل میں بہت بڑا جو نقصان اس جنگ سے پہنچا, ان کا وہ امیج جو کہ جنگ بدر کے بعد بنا تھا. جنگ بدر میں اللہ تعالیٰ نے جو مسلمانوں کو واضح فتح دی تھی اس نے مسلمانوں کا رعب دشمن کے دل میں ڈال دیا تھا, وہ رعب ختم ہو گیا. کفار نے سمجھ لیا ہم مسلمانوں کو نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں اور ہم مسلمانوں کو ختم بھی کر سکتے ہیں, اور اسی کا تسلسل غزوہ خندق میں ہوا. جنگ خندق میں کفار مکہ نے اسی جنگ سے حوصلہ پا کر ایک کاری ضرب مسلمانوں پر لگانے کی کوشش کی, اور تمام مخالف اسلام لوگوں کو ایک جھنڈے تلے اکٹھا کر کے مدینے پر 10,000 کا لشکر لے کر حملہ کر دیا. تو یہ تمام جو تھے مسلمانوں کو غم پہنچے تھے, اپنے شہیدوں کا, اپنے زخمیوں کا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر کا, جنگ کی انجام کا, اور وہ امیج جو مسلمانوں کا خراب ہوا تھا, کافروں کے جو حوصلے بڑھ گئے تھے, وہ جو دلیر ہو گئے تھے, یہ تمام نقصان مسلمانوں کو اٹھانے پڑے. اور اللہ تعالیٰ خبردار ہے جو تم عمل کرتے ہو. اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر غم کے بعد امن کی اونگ اتاری, یہ تم میں سے ایک گروہ کو ڈھانپ لیتی تھی اور ایک گروہ کو تو اپنی ہی پڑی ہوئی تھی. جب یہ سارا کچھ واقع ہو رہا تھا اس کے ساتھ ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عین جنگ کے دوران میں ایک اونگ تاری کر دی. حضرت ابو طلحہ کہتے ہیں کہ احد کے دن عین جنگ کے دوران مجھے اونگ نے آ لیا, تلوار میرے ہاتھ سے گرنے کو ہوتی میں اسے تھام لیتا, پھر گرنے کو ہوتی پھر تھام لیتا. یہ بالکل ایسی ہے جیسے ہم تراویہ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ایک دم سے جھمکا آ جاتا. تو اس اونگ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا مقصد یہ تھا کہ ان کے دل سے غم کا جو بوجھ ہے وہ ہٹ جائے اور یہ دوبارہ ہمت اور طاقت سے لڑائی کرنے کے قابل ہو جائیں. اور ایک دوسرا گروہ تھا جن کو اپنے جانوں کی پڑی ہوئی تھی, وہ اللہ کے بارے میں ناحق گمان کرتے تھے, جاہلیت کے گمان. ان کا کہنا تھا کیا ہمارے لیے بھی اس معاملے میں ہمارا کوئی عمل دخل ہے؟
کہہ دیجئے اختیار سارے کا سارا اللہ کا ہے, وہ اپنے دلوں میں وہ بات چھپائے ہوئے تھے جسے وہ تمہارے سامنے ظاہر نہیں کرتے تھے. اصل بات یہ ہے کہ غزوہ احد میں کچھ منافقین بھی تھے جو زبان سے تو ایمان کا دعویٰ کرتے تھے لیکن دل سے پکے مسلمان نہ تھے. ان کا کہنا یہ تھا کہ اگر ہوتا ہمارے لیے اختیار سے کچھ بھی تو ہم یہاں نہ مرتے. ان کا کہنا یہ تھا اگر ہماری بات مان لی جاتی, مدینے کے اندر رہ کر لڑائی کی جاتی تو یہ ستر ہمارے ستر ساتھی شہید نہ ہوتے. لیکن آپ کو میں بتا دوں, لو کا کلمہ جو ہے یہ کلمہ کفر ہے. لو کلمہ کفر ہے, جو ہو چکا اللہ کی یہی تقدیر تھی. اور ایک مسلمان کا ایمان ہے کہ موت کا وقت بھی مقرر ہے, موت کی جگہ بھی مقرر ہے, اور جہاں موت نے آنا ہے اس نے وہاں ہی آنا ہے. تو یہ منافقین کا کہنا یہ تھا کہ اگر ہماری بات مان لی جاتی اور مدینے میں رہ کے لڑائی کی جاتی تو ہمارے بندے نہ مرتے. اے نبی ان سے کہہ دیجئے اگر تم اپنے گھروں کے اندر ہوتے, مدینے کے اندر بھی ہوتے تو نکل کھڑے ہوتے وہ لوگ جن کے لیے مرنا مقدر ہو چکا تھا اپنی قتل گاہوں کی طرف. اگر تم مدینے کے اندر بھی لڑتے ہوتے تو چونکہ موت کی جگہ مقرر ہے, ہر شخص اپنے گھر سے نکل کر اس جگہ پر آ جاتا جہاں اس نے مرنا ہے. آپ کو پتہ ہے ایک انسان پاکستان میں رہ رہا ہوتا ہے, اس کی موت امریکہ میں مقدر ہوتی ہے, علاج کے بہانے سے ہی موت اسے وہاں کھینچ کے لے جاتی. ہم ہر روز ایسے منظر دیکھتے رہتے ہیں. تو اصل بات یہ ہے کہ ایک مسلمان کا ایمان ہے کہ موت کا وقت بھی مقرر ہے, موت کی جگہ بھی مقرر ہے. یہ منافقوں کا یہ کہنا تھا کہ اگر یوں ہو جاتا تو ہمارے ساتھی نہ مرتے, اور تاکہ اللہ تعالیٰ آزمائے جو تمہارے سینوں میں ہے, اور تاکہ نکھار دے جو تمہارے دلوں میں ہے. اور اللہ تعالیٰ تو سینوں کے بید کو جاننے والا ہے. یقیناً وہ لوگ جو تم میں سے جنگ کے دوران پیٹ پھیر گئے, جس دن دو جماعتیں ملی تھیں ان کو شیطان نے ان کے بعض لغزشوں کی وجہ سے ان کے قدم ڈگمگا دیے تھے. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ جب دو طرفہ حملہ ہو گیا قریش کے لشکر کا خالد بن ولید کے لشکر کا, تو مسلمانوں کی اکثریت میدان جنگ سے بھاگ گئی. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ شیطان نے تمہاری بعض غلطیوں کی وجہ سے تمہارے قدموں کو پھسلا دیا تھا, اللہ تعالیٰ نے تمہیں معاف کر دیا ہے. مسلمانوں نے کوئی جان بوجھ کے ارادے کے ساتھ یہ غلطی نہیں کی تھی, ان سے یہ غلطی ہو گئی تھی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی معافی کا بھی ساتھ ہی اعلان کر دیا, کیونکہ اللہ تعالیٰ تو بخشنے والا اور تحمل والا ہے. اے لوگوں, ایمان والوں, ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جنہوں نے کفر کیا اور اپنے بھائیوں سے کہا جب وہ زمین میں سفر کے لیے یا جہاد کے لیے نکلتے ہیں, اگر وہ ہمارے پاس ہوتے نہ مرتے اور نہ قتل ہوتے, تاکہ اللہ تعالیٰ اس چیز کو ان کے دلوں میں حسد بنا دے. اور اللہ ہی زندہ کرتا ہے, اللہ ہی مارتا ہے, زندگی موت اسی کے ہاتھ میں ہے, اور اللہ تعالیٰ جو تم عمل کرتے ہو دیکھ رہا ہے. اور اگر تم اللہ کے راستے میں شہید کر دیے جاؤ یا مر جاؤ تو اللہ کی مغفرت اور اللہ کی رحمت بہتر ہے اس سے جو وہ جمع کرتے ہیں. اب مسلمانوں کو بار بار بتایا جا رہا ہے زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. نمبر دو, موت کا وقت مقرر ہے. نمبر تین, موت کی جگہ مقرر ہے. تو لہٰذا یہ بات دل میں قطعنا آنی چاہیے کہ اگر ہم یوں کر لیتے تو نہ مرتے. بات ہے ایسا ہونا مقدر میں تھا, اور ایک مسلمان ان ساری باتوں پر ایمان رکھتا ہے, اس کے لیے یہ معاملے جو ہیں وہ تقدیر کے ہیں, اور وہ اپنی تقدیر پر ایمان لاتا ہے. آپ کو پتا ہے جو ہم چھ چیزوں پر ایمان لاتے ہیں ان میں سے وبالقدری خیر رہی و شر رہی, تقدیر پر ایمان اس کے اچھا ہونے پر اور اس کے برا ہونے پر. اللہ کی رحمت کی وجہ سے آپ ان کے لیے نرم دل ہو گئے, اور اگر آپ سخت دل ہوتے, تند خو ہوتے تو وہ تیرے آس پاس سے بھاگ جاتے. تو آپ انہیں معاف کر دیجئے, انہیں ان کے لیے استغفار کیجئے اور انہیں مشورے میں شریک کیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کے نتیجے میں مسلمانوں کو جو سزا ملی وہ بڑی عبرتناک تھی, لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی کہا کہ آپ ان کو معاف کر دیں, ان کے لیے بخشش مانگیے,
اور ان کو مشورے میں شریک کیجئے. ٹھیک ہے, ورنہ اللہ کے رسول کم از کم اتنا تو کر سکتے تھے کہ صحابہ سے کہتے کہ تمہارے ہی مشورے کی وجہ سے ہم نے مدینے سے باہر رہ کے لڑائی کی اور تمہاری ہی نافرمانیوں کے نتیجے میں ہمیں یہ نقصانات سہنے پڑے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کی رحمت کے ساتھ اپنے صحابہ کے لیے بڑے نرم دل تھے. آپ سخت دل نہ تھے, اللہ کا حکم بھی یہی تھا انہیں معاف کر دیں, انہیں ان کے لیے اللہ سے استغفار کیجئے اور انہیں مشورے میں اب بھی شریک کیجئے, اور جب آپ عزم کر لیں تو اللہ پر بھروسہ کریں, کیونکہ اللہ تعالیٰ تو توکل کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے. اگر اللہ تمہاری مدد کر دے تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا, اور اگر اللہ تمہیں چھوڑ دے تو کون ہے وہ ہستی جو تمہاری اللہ کے بعد مدد کر دے. اسی لیے اللہ پر ہی مومنوں کو توکل کرنا چاہیے, اور نبی کے لیے یہ لائق نبی کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ خیانت کرے, اور جو بھی خیانت کرے گا وہ قیامت والے دن اپنی خیانت کے ساتھ آئے گا. حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ ایک سرخ رنگ کی چادر بدر کے دن اموال غنیمت میں سے گم ہو گئی تھی. بعض لوگوں نے کہا شاید یہ چادر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے رکھ لی ہو. اس پر یہ آیت اتری کہ یہ نبی کا کام نہیں ہے کہ وہ خیانت کرے, اور جو کوئی خیانت کرے گا قیامت والے دن جو اس نے خیانت کی ہوگی اس کے ساتھ آئے گا. ساری دنیا دیکھے گی, وہ چیز اس کی گردن پہ سوار ہوگی اور وہ اس کے ساتھ آئے گا. پھر اس نے ہر جان کو جو اس نے کمایا ہے پورا پورا دیا جائے گا اور ان پر ظلم نہ کیا جائے گا. کیا وہ شخص جو اللہ کی رضا مندی کی پیروی کرتا ہے وہ ایسا ہو سکتا ہے جو اللہ کے غضب میں گرفتار ہو اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہو؟ اے مسلمانوں, تم نے کیوں یہ سوچ لیا کہ اللہ کے رسول ایسا کام کر سکتے ہیں؟ اللہ کے رسول دھماتن اللہ کی فرما برداری میں اپنی جان کھپائے دے رہے ہیں, وہ کبھی ایسے شخص جیسے ہو سکتے ہیں جو نافرمان ہو اور جو گناہگار ہو؟ تم نے کیوں ان کے بارے میں ایسی بات سوچی؟ اور کیا جو اللہ کی رضا مندی کی پیروی کرے وہ ایسا ہو سکتا ہے جو اللہ کے غصے میں گرفتار ہو اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہو, اور وہ برا ٹھکانہ ہے؟ ایسے لوگوں کے لیے اللہ کے ہاں درجے ہیں, اور اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے جو وہ نیک عمل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر احسان کیا جب ان کے اندر ایک رسول ان کی نفسوں میں سے بھیجا, ان کے درمیان ان کے اپنے رشتہ داروں میں سے بھیجا. وہ ان کے اوپر اللہ کی آیات کی تلاوت کرتا ہے, انہیں گناہوں سے پاک کرتا ہے, انہیں کتاب سکھاتا ہے اور انہیں حکمت سکھاتا ہے. یا پھر وہی نبی کی چار ذمہ داریاں آ گئیں جو کہ ہم پہلے بھی دو تین دفعہ پڑھ چکے ہیں, اور انہیں کتاب سکھاتا ہے اور انہیں کتاب پر عمل کر کے عملی نمونہ بھی ان کے سامنے پیش کرتا ہے. اور اگرچہ لوگ اس سے قبل واضح گمراہی میں تھے, یا جب کبھی تمہیں مصیبت آئی تو تم نے ایسی اس سے دگنی مصیبت اپنے دشمن کو پہلے ہی پہنچائی ہے. تم کہتے ہو یہ تکلیف کہاں سے آئی؟ کہہ دیجئے وہ تمہاری اپنی جانوں سے ہے, اللہ نے تم پہ زیادتی نہیں کی. اللہ تعالیٰ نے تو اپنا وعدہ فتح کا پورا کر دیا تھا. تم نے دیکھا کفار مکہ بھاگ گئے اور تم مال غنیمت لوٹنے لگ پڑے, تب تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی, مال کی محبت میں مبتلا ہوئے, تو پھر تمہارے اپنے ہی کرتوتوں کی وجہ سے تمہیں یہ سزا ملی. تم کہتے ہو یہ کہاں سے آئی ہے؟ پہلے تو یہ بات سوچو کہ تم کفار کو اس سے دگنی جنگ بدر میں تکلیف پہنچا چکے ہو, اور اب بھی جو یہ تکلیف تمہیں آئی ہے تمہاری اپنی غلطیوں کا نتیجہ ہے. یقیناً اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے, اور جو تمہیں اس دن پہنچا جس دن دو جماعتیں ملی تھیں تو یہ اللہ کے حکم سے تھا, اور تاکہ اللہ تعالیٰ مومنوں کو جان لے اور تاکہ ان لوگوں کو بھی جان لے جو منافق ہوئے. اللہ تعالیٰ چاہتے تھے مومن بھی واضح ہو جائیں اور منافق بھی واضح ہو جائیں. اور ان سے منافقوں سے کہا گیا تھا آؤ اللہ کے راستے میں جہاد کرو, یا کم از کم اپنا مدینے کا دفاع ہی کر لو. وہ کہنے لگے اگر ہم لڑائی کرنا جانتے ہوتے تو ہم تمہاری ضرور پیروی کرتے. وہ اس دن کفر کے مقابلے مسلمانوں کے مقابلے میں کفر کے اس دن زیادہ قریب تھے.
وہ اپنے منہوں سے وہ بات کہتے تھے جو ان کے دلوں میں نہیں تھی. منہ سے تو یہ کہتے تھے کہ ہمیں لڑنا نہیں آتا, لیکن دلوں میں مسلمانوں کے خلاف بغض پوشیدہ تھا. اسی لیے عبداللہ بن ابی عین میدان جنگ میں دشمن کو دکھا کے اپنی فوجوں کو واپس لے کر گیا تھا تاکہ مسلمانوں کے حوصلے ٹوٹ جائیں. وہ اپنی زبانوں سے وہ بات منہوں سے وہ بات کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی, اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو وہ چھپاتے ہیں. وہ لوگ جنہوں نے اپنے بھائیوں سے کہا اور خود بیٹھ رہے, اگر یہ ہماری اطاعت کرتے تو نہ مارے جاتے, یہ مدینے میں رہ کے لڑائی کرتے تو یہ جانی نقصان نہ ہوتا. اے نبی ان سے کہہ دو, اچھا تم اپنی جانوں سے موت کو دور کر دو اگر تم واقعی سچے ہو, اور تم ہرگز نہ خیال کرو ان لوگوں کے بارے میں جو اللہ کے راستے میں شہید کر دیے گئے کہ وہ مردہ ہیں, بلکہ وہ تو زندہ ہیں, انہیں ان کے رب کے پاس رزق دیا جاتا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ ہم نے اس آیت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے فرمایا, شہداء کی روحیں سبز پرندوں کی صورت میں ہوں گی, ان کے لیے عرش الہی میں کچھ قندیلیں لٹکی ہوئی ہیں, یہ روحیں جنت میں جہاں چاہتی ہیں سیر کرتی پھرتی ہیں اور وہاں کا رزق کھاتی ہیں, پھر ان قندیلوں میں واپس آ جاتی ہیں. ان کے پروردگار نے ان روحوں کی طرف دیکھا اور پوچھا, کیا تمہیں کسی چیز کی خواہش ہے؟ انہوں نے کہا, ہم کس چیز کی خواہش کریں, ہم جہاں چاہیں سیر کرتی پھرتی ہیں. پروردگار نے ان سے تین بار یہی سوال کیا. جب انہوں نے دیکھا کہ اب جواب دیے بغیر چارہ نہیں تو کہا, اے پروردگار, ہم یہ چاہتے ہیں کہ تو ہمیں ہماری روحیں واپس دنیا میں لوٹا دے, ہم تیرے راستے میں پھر جہاد کریں اور پھر شہید ہوں, کیونکہ وہ عزت دیکھ چکے تھے جو انہیں اللہ کے ہاں ملتی ہے, اور تم ہرگز ان لوگوں کو جو اللہ کے راستے میں شہید کر دیے گئے مردہ نہ سمجھو, بلکہ وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہیں اور اس کے پاس رزق دیے جاتے ہیں, وہ خوش ہوتے ہیں اس کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے فضل سے عطا کیا, اور وہ ان لوگوں کے ساتھ بھی خوش ہوتے ہیں جو ان کو نہیں ملے ان کے پیچھے سے. اب وہ اپنے روحوں کے پاس جب دنیا سے نئی روحیں آتی ہیں تو روحیں ان سے سوال کرتی ہیں کہ ہاں بھائی, ہمارے بچوں کا کیا حال ہے, ہمارے بیٹوں کا کیا حال ہے, وہ بھی کیا اسی راستے پر ہیں جس راستے پر ہم تھے؟ اور جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ وہ بھی اسی نیکی کے راستے پر ہیں تو وہ روحیں جو پہلے جنت میں موجود ہوتی ہیں وہ خوش ہوتی ہیں ان لوگوں کے بارے میں جو ابھی انہیں نہیں ملے, ابھی وہ دنیا میں زندہ ہیں, من خلفہم, ان کے پیچھے سے, اور کہ ان پر نہ تو کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غم کھائیں گے, وہ اللہ کی نعمت کے ساتھ خوش ہوتے ہیں اور اللہ کے فضل کے ساتھ, اور اللہ تعالیٰ تو مومنوں کے اجر کو ضائع نہیں کرے گا. وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانا حالانکہ انہیں تکلیف آ چکی تھی, ان لوگوں کے لیے جنہوں نے نیکی کی اور اللہ سے تقوی اختیار کیا بہت بڑا اجر ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت کی توفیق عطا قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والرحمن.